مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله شيخ شریعت و طریقت آفتاب قادیریت مہتاب رضویت صاحب خوف و خشیت عامل قرآن و سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ الحاج ابو بلال مولانا محمد الیاس اتار قادیری رضوی دامت بارکاتہم العالیہ درود و سلام کی فضیلت بیان فرماتے ہیں. رحمت دو عالم نور مجسم شاہ بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جس نے مجھ پر روز جمعہ 200 بار درود پاک پڑھا اس کے 200 سال کے گناہ معاف ہوں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. میٹھے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عز و جل مدنی چینل کے سلسلے فیضان قصیدہ بردہ شریف میں ایک بار پھر حاضر ہیں. قصیدہ بردہ شریف کی 9ویں فصل کا بیان جاری ہے. آج کے سلسلے میں انشاءاللہ عز و جل قصیدہ بردہ شریف کے شعر نمبر 92 کا تذکرہ ہوگا. اس شعر میں صاحب قصیدہ بردہ شریف نے قرآن عظیم کی 2 خصوصیات کو بیان کیا ہے. چنانچہ آپ فرماتے ہیں، لم تقترن بزمان وحی تخبرنا عن المعادی وعن آدم وعن ارامی. لم تقترن کا مطلب ہے متصل نہیں ہے. لم تقترن میں ضمیر آیات کی طرف راجع ہے، یعنی قرآن عظیم کی آیات یہ زمانے کے ساتھ متصل نہیں ہے. تقترن اقتران ان سے ہے، اور اقتران کا مطلب ہوتا ہے متصل ہونا، ملا ہونا. اور اس شعر نمبر 92 کے پہلے مصرے میں واو حالیہ ہے، اور ہیا ضمیر یہ بھی آیات کی طرف راجع ہے. اور یہ آیات تخبرنا ہمیں خبر دیتی ہیں، ہمیں آگاہ کرتی ہیں. عن المعاد، معاد سے مراد الرجوع بعد الفنا، فنا ہونے کے بعد لوٹنا، یعنی اس سے مراد قیامت کا دن ہے. وعن آدم وعن ارامی، اور قرآن پاک کی یہ آیات جو ہمیں قیامت کے بارے میں آگاہ کرتی ہیں، یہی آیات ہمیں قوم عاد اور قوم ارم کے بارے میں بھی آگاہ کرتی ہیں. اس بابرکت شعر کا ترجمہ یہ ہے کہ قرآن عظیم کی آیتیں کسی خاص قریب زمانے کی خبر نہیں دیتی، بلکہ آخرت کی خبر بھی دیتی. یعنی یہ آیات
محض قریبی زمانے ہی کی خبر نہیں دیتی بلکہ یہ قیامت کی بھی خبر دیتی ہیں اور قصہ آد اول کی بھی خبر دیتی ہیں اور قصہ آد ثانی یعنی ارم کے بارے میں بھی بتاتی ہیں۔ تو اس بابرکت شعر میں صاحب قصیدہ سیدنا امام بصیری علیہ رحمت اللہ القوی یہ بتا رہے ہیں کہ ان آیات کو قدیم کہنے کی وجہ یہ بھی ہے کہ یہ کسی زمانے کے ساتھ مقید نہیں، کیونکہ وجود قدیم وجود کائنات سے مقدم ہوتا ہے، اور بائیں ہما ان آیات میں یہ کمال ہے کہ یہ آیات ہمیں حشر و نشر اور قوم عاد اور جنت ارم وغیرہ کی خبریں دیتی ہیں۔ تو گویا دو خصوصیات اس شعر میں بیان فرمائی کہ ایک تو یہ آیات کسی زمانے کے ساتھ مقید نہیں، تو یہ ان آیات کی خصوصیت ہے، خوبی ہے، اور دوسری خوبی یہ ہے کہ یہ آیات ہمیں ماضی اور مستقبل کی خبریں دیتی۔ تو میرے میٹھے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین، قرآن عظیم کی یہ خصوصیت ہے کہ قرآن عظیم ماضی سے بھی آگاہ کرتا ہے، قرآن عظیم مستقبل کی بھی خبریں دیتا ہے۔ تو گویا اخبار قرآنیہ یعنی قرآن پاک کی خبریں مبدا اور معاد کے بارے میں ہمیں مطلع کر رہی ہیں۔ کئی آیات ایسی ہیں جس میں انسان کی تخلیق کا ذکر کیا گیا ہے، انسان کا مبدا کیا ہے، اس کا آغاز کیسے ہوتا ہے اور انسان کی انتہا کیا ہے۔ چنانچہ سورہ یاسین شریف میں ہے، اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفۃ فاذا ہوا خصیم مبین، اور کیا انسان نے نہ دیکھا کہ بے شک ہم نے اس کو نطفہ سے پیدا کیا جبکہ وہ انسان کھلا جھگڑالو ہے۔ وضرب لنا مثلا ونسی خلقہ، ہمارے لیے مثال بیان کرتا ہے اور اپنی تخلیق کو اپنی پیدائش کو بھولا ہوا ہے۔ قال من یحیی العظام وهی رمیم، اور کہتا ہے کہ ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا جبکہ وہ بوسیدہ ہو جائے۔ قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ، فرما دو کہ ان ہڈیوں کو وہی زندہ کرے گا جس نے ان کو پہلی مرتبہ پیدا کیا۔ تو یہ آیت مفسرین فرماتے ہیں کہ امیہ بن خلف کے بارے میں نازل ہو کہ جب اس نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے مخاصمہ کیا، جھگڑا کیا، اور ایک گلی سڑی ہڈی لے کر آیا اور کہنے لگا کہ کیا یہ ہڈی جو گل گئی ہے اسے اللہ تعالیٰ زندہ کرے گا؟ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں، تجھے مرنے کے بعد اٹھائے گا اور جہنم میں داخل کرے گا۔ تو قرآن عظیم مبدا کو بھی بیان کرتا ہے، معاد کو بھی، ماضی کی بھی خبریں دیتا ہے اور مستقبل کی بھی۔ اور اس شعر میں جو صاحب قصیدہ بردہ نے ذکر فرمایا ہے، قصیدہ بردہ شریف کا 92 نمبر شعر ہے، تو اس میں قوم عاد اور قوم ارم ان کا ذکر کیا گیا ہے، اور قرآن پاک میں ان دونوں قوموں کے احوال کو بیان کیا گیا ہے۔ چنانچہ قرآن عظیم میں ارشاد ہوتا ہے وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، اور قوم عاد کی طرف ان کے ہم قوم
ہود علیہ السلام کو بھیجا. تو اس آیت میں قوم عاد کا ذکر ہے. یہ قوم عاد علاقہ یمن میں قیام پذیر تھی اور ان کا مختصر قصہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنی آبادی عمان اور حضرموت تک پھیلا کر بت پرستی کا سلسلہ شروع کیا. مختلف بتوں کو اپنا خدا بنا لیا. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی رشد و ہدایت کے لیے حضرت سیدنا ہود علیہ السلام کو مبعوث فرمایا. حضرت سیدنا ہود علی نبینا و علیہ السلام قوم عاد کے اشراف میں سے تھے. حسب و نسب میں قوم سے افضل ترین تھے لیکن قوم نے آپ کو جھٹلایا اور انتہائی شدت کے ساتھ حضرت ہود علیہ السلام کی مخالفت کی. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان پر 3 سال تک بارش بند فرما دی. یہاں تک کہ یہ قوم عاد کے لوگ بھوکے مرنے لگے. تو انہوں نے حسب قاعدہ کہ اس وقت جس کو بھی کوئی مصیبت آتی تھی تو وہ فریاد رسی کے لیے بیت اللہ شریف مکہ المکرمہ میں حاضر ہو کر دعا کرتا. تو اس قوم نے اپنے قبیلے میں سے 70 آدمیوں کو منتخب کیا تاکہ یہ لوگ مکہ شریف جا کر بیت اللہ شریف میں حاضر ہو کر بارش کے لیے دعا کریں. تو قوم عاد کے یہ 70 افراد جب مکہ معظمہ میں داخل ہوئے تو رئیس قافلہ قیل بن عطر نے دعا کی، اللہم اسقی عادا ما کنت تسقیہم، کہ اے الہی قوم عاد پر بارش کر دے کہ تو نے بارش کو روک رکھا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے 3 بادل ظاہر فرمائے. ایک بادل سرخ رنگ کا، ایک سیاہ رنگ کا اور ایک سفید رنگ کا. اور ایک غیبی ندا آئی، یا قیل اختر لنفسک ولقومک، کہ اے قیل اپنے لیے اور اپنی قوم کے لیے ان 3 بادلوں میں سے کوئی ایک بادل چن لے. تو قیل نے کہا کہ میں کالا ابر اختیار کرتا ہوں کیونکہ کالے رنگ کے بادل میں پانی زیادہ ہوتا ہے. چنانچہ کالا بادل نکلا اور ان کی آبادی کی طرف چلا، حتیٰ کہ قوم عاد کی تمام آبادی پر گھر گیا. اور قوم عاد خوش ہو کر کہنے لگی کہ ھذا عارض ممطرنا، یہ ابر ہے، یہ بادل ہے جو ہم پر برسے گا. تو یک لخت اس سیاہ بادل میں سے انتہائی تیز ہوا نکلی اور اتنی شدت سے چلی کہ تمام بت پرست اس ہوا کی شدت کی بدولت ہلاک ہو گئے. پر حضرت سیدنا ہود علی نبینا علیہ السلام اور جو آپ پر ایمان لائے انہیں کفار کی شرارتوں سے نجات مل گئی. تو یہ قصہ قوم عاد اول کا ہے. تو قرآن عظیم کی یہ خصوصیت ہے کہ قرآن پاک گزشتہ قوموں کے حالات کو بھی بیان فرماتا ہے اور مستقبل کے احوال سے بھی آگاہ کرتا ہے. تو قصیدہ بردہ شریف کے اس شعر میں جس قوم عاد کا ذکر ہوا اس کا مختصر حال میرے مدنی چینل کے ناظرین نے سماعت فرمایا. اس کے بعد قوم عاد ثانی. تو یہ قصہ جو ابھی آپ نے سنا یہ قوم عاد اول کا تھا. اور اس کے بعد ان ایرامی، قصیدہ بردہ شریف کے شعر کے دوسرے مصرے میں ان ایرامی کا لفظ ذکر کیا گیا. تو یہ ایرم والے کون تھے؟ تو قصیدہ بردہ شریف کی شرحہ میں ہے کہ اس سے وہ سرکش قوم مراد ہے جسے عاد ثانی کہا جاتا ہے، جس کا ذکر قرآن پاک کے 30ویں پارے کے اندر سورہ فجر میں ہے. اَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِعَادِ اِرَمَ ذَاتِ الْعِمَادِ الَّتِي لَمْ يُخْلَقْ مِثْلُهَا فِي الْبِلَادِ، کیا تم نے نہ دیکھا کہ تمہارے رب نے عاد یعنی قوم ارم کے ساتھ کیا معاملہ کیا، جن کے قد و قامت
ستونوں جیسے تھے جن کی طرح زور و قوت والا شہروں میں پیدا نہ ہوا. تو تفسیر نیشاپوری میں ہے کہ آد بن ارم کے دو بیٹے تھے، ایک کا نام شداد تھا اور دوسرے کا نام شدید. یہ دونوں بادشاہ تھے. شدید مر گیا تو تمام روئے زمین پر شداد قابض ہو گیا. دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب ملفوظات اعلی حضرت میں کہ چار بادشاہ ایسے گزرے ہیں جنہوں نے پوری روئے زمین پر حکومت کی. ان میں سے دو مسلمان ہیں اور دو کافر. تو جن دو مسلمان بادشاہوں نے پوری روئے زمین پر حکومت کی، ان میں ایک تو حضرت سیدنا سلیمان علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام ہے اور دوسرے حضرت سیدنا اسکندر ذوالقرنین رحمت اللہ تعالی علیہ. جبکہ جن دو کافر بادشاہوں نے پوری روئے زمین پر حکومت کی، ان میں سے ایک نمرود ہے اور نمرود کے ساتھ دوسرا. ایک قول کے مطابق یہی شداد، اور ایک قول یہ ہے کہ بخت نصر یہ پورے روئے زمین پر حاکم ہوا. تو شداد جس وقت سلطنت پر قابض ہوا، اس کی عمر اس وقت تقریباً 900 سال تھی. تو اسے کتابیں پڑھنے کا بھی شوق تھا. ایک روز اس نے جنت کی تعریف ایک کتاب میں پڑھی تو اس کے دل میں شوق پیدا ہوا کہ جس قسم کی صفت جنت کی میں نے پڑھی ہے، ایسی عمارت بنواؤں. غرض ہے کہ اپنے لشکر سے اس نے ایک جماعت کو اس غرض سے روانہ کیا کہ وہ ایسا صحرا تلاش کرے جس میں ہوا خوشگوار ہو، وہاں پر پتھر نہ ہو، اور وہ ایسی جگہ ہو کہ جہاں پانی بھی ہو، درخت سرسبز و شاداب ہو. تو ایسا قطعہ زمین تلاش کرنے کا اس نے اپنے اس جماعت کو حکم دیا. یہ جماعت تلاش کرتے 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 ایک ایسے قطعہ زمین میں پہنچی کہ جہاں اسی قسم کی تمام خوبیاں موجود تھیں، جس طرح کی خوبیاں ان کو درکار تھیں. اور یہ جنگل مقام عدن میں تھا. مقام عدن یہ ملک یمن میں ہے. تو اس جماعت کے لوگوں نے شداد کو اس کی اطلاع دی. تو شداد نے اطلاع پاتے ہی اپنے سلطنت کے وزراء کو حکم دیا کہ ہر قسم کے جواہرات، سونا چاندی جمع کیا جائے. چنانچہ انہوں نے جمع کیا، اور اتنا جمع کیا کہ بے حساب. اب شداد نے وہ سب سامان ارض عدن پر بھیج دیا اور تقریباً 1,00,000 معمار مقرر کر دیے کہ جو اس مصنوعی جنت کو تیار کریں گے. چنانچہ وہ گئے اور انہوں نے اس جنت جو شداد کے تصورات کے مطابق تھی بنانا شروع کیا. تو انہوں نے بنیاد میں ایک اینٹ سونے کی، ایک چاندی کی لگا کر چار دیواری مکمل کی. اس میں بڑے بڑے ستون زبرجد سبز کے اور یاقوت احمر کے قائم کیے. ان کے اوپر بڑے بڑے محل تعمیر کرائے اور ان محلوں میں کھڑکیاں، برجیاں، روشن دان رکھے. بڑے بڑے صحن بالا خانوں میں بنوائے اور شاہ نشین نے کلہ ذابی، اس کے اندر بڑے بڑے سونے کے کلے بنائے. تو اس بادشاہ کے تقریباً 1,000 وزراء تھے. اس نے ہر وزیر کے لیے قلعے کے گرد ایک قصر یعنی محل تعمیر کرایا اور اس کے نیچے نہریں جاری کرائیں. یہ نہریں چاندی کی تھیں. اس میں دودھ بھروایا، شراب پر کرائی، شہد سے ان نہروں کو مملو کروایا. غرض کے
اس مصنوعی جنت کی تیاری میں تقریباً 300 سال صرف ہو گئے. 300 سال گزرنے کے بعد جب اس عمارت کی تکمیل ہو گئی تو اب شداد نے اپنے تمام وزیروں کو، متابعین کو، اپنے ساتھیوں کو جمع کیا اور باشان و شوکت یہ مقام عدن کو روانہ ہوا. جب مقام ارم ایک دن اور ایک رات کے فاصلے پر رہ گیا تو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ان پر ایک ہولناک آواز کا عذاب مسلط ہوا اور اس عذاب کی وجہ سے یہ سارے کے سارے لوگ اس مصنوعی جنت میں قدم رکھنے سے پہلے ہی عذاب الہی کا شکار ہو کر ہلاک ہو گئے. اللہم لا تحلکنا بعذابک ولا تسلط علینا من لا یخافک. تو میرے میٹھے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مادری چینل کے ناظرین، قصیدہ بردہ شریف کے اس شعر نمبر 92 میں قوم آدھے اول اور قوم آدھے ثانی کا ذکر فرمایا گیا جس کا مختصر حال ہم نے سنا. تو یہ جو قوم آدھے ثانی، قوم ارم ہے، اس کے واقعے میں کس قدر عبرت ہے کہ اس بادشاہ نے جنت کے حال کو پڑھ کر اپنا ایک ذہن بنایا کہ میں بھی دنیا میں مصنوعی جنت بناؤں، لیکن حسرت بالا ہے حسرت کہ کئی 100 سال کی کوشش کے بعد جب وہ مصنوعی جنت بنی تو اس بادشاہ کو اس میں قدم رکھنے کا بھی موقع نصیب نہیں ہوا اور وہ ہلاکت میں مبتلا ہو گیا. تو میرے میٹھے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، وہ جنت مصنوعی تھی، فنا ہونے والی تھی، اور ایک جنت وہ ہے کہ جو ہمارے رب نے اپنے نیک بندوں کے لیے تیار کی ہے، جس میں جانے والا ہمیشہ نعمتوں میں رہے گا، جس میں داخل ہونے والا کبھی وہاں سے نکالا نہیں جائے گا، جس میں داخل ہونے والا جوان ہی رہے گا، اس پر بڑھاپا نہیں آئے گا، اس کا لباس بوسیدہ نہیں ہوگا، اس کی جوانی فنا نہیں ہوگی، ہمیشہ نعمتوں میں رہے گا، من مانتی موجوں میں رہے گا. تو کیا اس عظیم نعمت کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں کوشش کرنے کی حاجت نہیں؟ اور اس جنت کا حصول کیا ہم پر واجب نہیں؟ تو وہ جنت جس میں داخل ہونے والا ہمیشہ نعمتوں میں رہے گا، غور کرے کہ دنیا کی کوئی نعمت دائمی نہیں، عارضی، اور اس جنت کی کوئی نعمت عارضی نہیں، دائمی. تو عقل مند وہ ہے کہ جو دائمی نعمتوں کو ترجیح دے، ہمیشہ رہنے والی نعمتوں کو ترجیح دے، تو آخرت باقی رہنے والی، جنت اللہ کے فضل و کرم سے ہمیشہ رہنے والی. تو ہم جنت کے حصول کی کوشش کریں اور اس کے حصول کے لیے ہمیں کوئی الگ سے منصوبہ بندی نہیں کرنا پڑے گی. اس جنت کے حصول کے لیے ہمیں ہمارے رہنما، ہمارے آقا و مولا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بتا دیا ہوا ہے، ہماری شریعت نے ہماری رہنمائی کر دی ہوئی ہے کہ جنت کو حاصل کرنے کا کیا طریقہ. تو اگر جنت حاصل کرنے کے لیے نمازیں پڑھنا پڑیں تو اس کا حصول مشکل کیا ہے؟ تو 5 نمازیں پڑھ کر جنت حاصل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کی جا سکتی؟ روزے رکھ کر، زکوٰۃ دے کر، حج کر کے جنت حاصل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کی جا سکتی؟ تو میرے میٹھے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، ہم اپنا ذہن بنائیں کہ انشاءاللہ عزوجل ہم نے جنت کو حاصل کرنا ہے، اور جنت کتنی عظیم نعمت ہے کہ اس میں اللہ کے نیک بندوں کا دیدار ہوگا. انشاءاللہ عزوجل جنت میں جانے والے غوث پاک کی زیارت کریں گے، صحابہ کرام کا دیدار کریں گے، انبیاء کرام علیہم السلام کی زیارتیں کریں گے، اور جنت میں داخل ہونے والے پیارے آقا، مدینے والے میٹھے میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا دیدار کریں گے. کیا
جنت میں دیدار مصطفیٰ کا ہونا یہی ایک ایسی نعمت نہیں کہ جس کے حصول کے لیے سارے گناہ چھوڑ دیے جائیں، جس کو حاصل کرنے کے لیے شریعت کی نافرمانیاں ترک کر دی جائیں، اور جن کاموں کا شریعت نے حکم دیا ہے دل و جان سے ان کے عامل بن جائیں، دل و جان سے ان کو کرنے میں لگ جائیں، شریعت نے جس کا حکم دیا اس کو بجا لائیں، جس سے منع کیا اس سے باز رہیں۔ تو جنت میں پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا دیدار ہونا یہ کتنی بڑی نعمت ہے۔ تو اس شداد بادشاہ نے دنیا میں مصنوعی جنت بنائی، لیکن وہ بھی ہلاک ہو گیا، اس کی وہ بنائی ہوئی مصنوعی جنت بھی غرق ہو گئی، تباہ ہو گئی، پتہ ہی نہیں کہ کہاں چلی گئی۔ تو قرآن پاک یہ ایسا کلام معجز ہے جو گزشتہ قوموں کی بھی خبریں دیتا ہے، یہ ایسا کلام معجز ہے کہ جو آنے والے احوال کو بھی بیان کرتا ہے۔ تو میرے میٹھے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں، قرآن پاک کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کیا جائے۔ الحمدللہ عز و جل میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ ہمیں قرآن پاک کے ساتھ وابستہ رہنے کا ذہن عطا فرماتے ہیں، چنانچہ اپنے عطا کردہ مدنی انعامات میں سے دو مدنی انعام آپ نے ایسے عطا فرمائے جس میں قرآن پاک کے ساتھ ہمیں مربوط کرنے کی کوشش فرمائی گئی۔ ان میں سے ایک مدنی انعام یہ ہے کہ ہر روز قرآن پاک کی تین آیتیں بما، ترجمہ اور تفسیر، اس کی تلاوت کی سعادت حاصل کی جائے۔ تو یہ یومیہ مدنی انعام ہے، اور ایک مدنی انعام پورے 12 ماہ کے اندر ایک مرتبہ صحیح تلفظ مخارج کے ساتھ قرآن پاک کو ختم کرنے والا ہے۔ تو قرآن پاک کی 12 ماہ کے اندر تلاوت مکمل کی جائے درست اور صحیح مخارج کے ساتھ۔ تو ایک اندازے کے مطابق اگر ہر روز قرآن پاک کی 19 آیتیں بلا ناغا پڑھی جائیں تو 12 ماہ کے اندر ختم قرآن کی سعادت حاصل ہو جائے گی۔ تو میرے مدنی چینل کے ناظرین نیت فرما لیں کہ انشاءاللہ سوجل ان دونوں مدنی انعامات پہ عمل کرتے ہوئے ہم قرآن پاک کے ساتھ مربوط رہنے کی کوشش کریں گے، قرآن پاک کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کریں گے، قرآن پاک کا دامن پکڑ لیں گے، اور یقین فرمائیں کہ جو قرآن پاک کا دامن پکڑ لیتا ہے قرآن پاک نہ اس کو دنیا میں محروم رکھتا ہے، نہ اس کو قبر میں، نہ آخرت میں محروم رکھے گا۔ تو جو قرآن پاک کا دامن مضبوطی سے تھام لے انشاءاللہ عزوجل قرآن پاک اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو جنت میں پہنچا دے گا، قرآن پاک اس سے عذاب قبر کو ہٹا دے گا، قرآن پاک قبر میں اس کا مونس و غمخوار ہوگا جبکہ وہاں دل لگانے کے لیے کوئی رشتہ دار، کوئی دوست ساتھ نہیں جائے گا۔ تو قبر میں قرآن پاک کو ساتھ لے جائیے، آخرت میں قرآن پاک کو ساتھ لے جائیے، پل صراط پر قرآن پاک کو ساتھ لے جائیے، جنت میں قرآن پاک کو ساتھ لے جائیے۔ تو وہ کتنے خوش قسمت ہیں کہ جو قرآن پاک کی کثرت سے تلاوت کرتے ہیں اور اس کے احکامات پر عمل کرتے ہیں، اس کے ممنوعات پر کہ جن چیزوں سے قرآن پاک نے روکا ہے تو ان ممنوعات سے باز رہتے ہیں۔ تو اس کے عوامر یعنی جن چیزوں کا قرآن نے حکم دیا ان کی فرما برداری کی جائے، اور جن کاموں سے قرآن پاک نے منع کیا ان سے باز رہا جائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن عظیم کی کثرت سے صحیح صحیح اپنے خوف سے روتے روتے تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کل